السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، کیسے آپ سب؟ امید کرتا ہوں کہ آپ سب اللہ کے فضل و کرم سے خیر وافیت سے ہوں گے۔ میں مکہ حرم شریف سے لائیو حسن۔ ناظرین، نیٹ ورک کی پرابلم کی وجہ سے ویڈیو تیسری مرتبہ کٹ رہی ہے، تو ابھی آپ دیکھیں حرم شریف کا انتہائی خوبصورت منظر۔ الور افریدی ہیں جی، ماشاء اللہ جی، عبد الوحید علی ہیں جی، سبحان اللہ جی۔ یہ دیکھیں ناظرین، انتہائی خوبصورت نظارہ۔ میں ابھی زوم کر کے آپ کو کعبہ دکھاتا ہوں۔ فلاور افریدی ہیں جی، دعا کیا کرو جی، ضرور بھائی، کیوں نہیں، ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں جی۔ مومن فیروز ہیں جی، ماشاء اللہ جی، شکریہ فیروز صاحب۔ میں پہلے بھی دو مرتبہ لائیو چلا چکا ہوں، لیکن آج نیٹورک کی پرابلم ہے، فیس بک، پورے فیس بک میں پرابلم ہے، جس کی وجہ سے آج لائیو نہیں آ رہا، بار بار کٹ جاتا ہے، تو اس وجہ سے ابھی تیسری مرتبہ چلا رہا ہوں۔ محمد فیروز جی، ماشاء اللہ جی، شکریہ۔ فلاور افریدی ہیں جی، میرے بھائی کے لیے دعا کیا کرو کہ بیمار ہے، خاص دعا جی، ضرور بھائی، اللہ پاک آپ کے بھائی کو اور باقی جتنے بیمار ہیں، اللہ پاک سب کچھ شفائے کاملہ عاجل عاملہ مستمر نصیب فرمائے جی۔ نماز پہلے نہیں دیں گے، نماز کے ٹائم پہ نا اس کے پہلے اٹھا دیں گے آپ، وہاں تک آپ دیکھ لو۔ صاحب زادہ خان ہے جی، دعا کرو مجھے جی، ضرور بھائی دعا کریں گے جی۔ جو جو دوست ہمارے یہ لائیو ویڈیو دیکھیں ہوں، ان کو چاہیے کہ وہ شیئر کریں تاکہ دوسرے لوگ بھی یہ حسین منظر دیکھ سکیں۔ یہ ابھی چھت پہ طواف ہو رہا ہے۔ اب یہ
چھیل لے جو فلائٹ آ گیا نا. صدر انصاری ہیں میرے والد کے لیے ماں کر دعا کر جی ضرور بھائی اللہ پاک آپ کے والد صاحب کی ماں فرما اور جتنے مسلمان فوت ہو چکے ہیں اللہ پاک سب کی ماں فرما جی. رضوان اللہ جی ماشاء اللہ جی شکریہ رضوان اللہ صاحب. دیکھیں ناظرین کوئی فلور بھی خالی نہیں ہے سب فل ہیں. سے نواز دعا کریے گا نام دے کر ان سفر خان جی ضرور جی اللہ پاک آپ کو بھی نرینہ اولاد سے نوازے اور باقی بھی جتنی ہماری بہنیں ہیں اولاد سے باروں میں اللہ پاک سب کو نرینہ اولاد سے نوازے. راغب ابھی میں سر میرے والد والدہ کے لیے دعا کروں کہ انہیں بھی آج کی صدا نصیب ہو بڑھو آمین. سمامی راغب صاحب اللہ پاک آپ کے والد صاحب کو اور آپ کی والدہ کو آج کی صدا نصیب فرمائے جی. نشانی ماشاء اللہ جی علیکم جی آمین سم آمین جی. سوتنا ہے جی ماشاء اللہ جی خانہ جی ماشاء اللہ جی عرفان بلوچی جی ماشاء اللہ جی سب دوستوں کا بہت شکریہ جی. وہ جو دوست یہ منظر دیکھ رہے ہیں ان کو چاہیے کہ جی ویڈیو شیئر کریں تاکہ جو دوست ادھر لائک نہیں دیکھ سکے وہ تاکہ مطلب پیج کو لائک نہیں کیا ہوا وہ بھی آپ کے فرینڈ بھی دیکھ سکیں اس حسین منظر کو. عبدالوحید علی ہیں جی زبردست پہچان بلوچی جی ماشاء اللہ جی. ناظرین یہ طواف ہو رہا ہے داؤد خان ہے جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ جی. مزمل بٹ ہیں ماشاء اللہ. سید فیضان علی جی السلام علیکم فرینڈز وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جی. بھائی عبید اللہ الحسن جی ماشاء اللہ جی. میرے کوئی کام نہیں بنتا ہے پلیز دعا کریے گا مہربانی ہوگی. سید فیضان علی صاحب اللہ پاک آپ کی ہر مشکل آسان کرے جی آپ کی جتنی پریشانی اللہ پاک دور کرے جی. داؤد خان ہیں جی سلیمان خلی میرے لیے دعا کرنا چاہیے ضرور بھائی کیوں نہیں ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں جی. فیصل کے ولی ہیں جی دعائیں یاد رکھنا جی ضرور بھائی آمین سم آمین جی. رفیع الدین الحمد اللہ جی. ناظرین اس ویڈیو کو شیئر کریں تاکہ آپ کے جتنے فرینڈ ہیں وہ اس ویڈیو کو لائیو دیکھ سکیں یہ انتہائی خوبصورت منظر ہے. اللہ پاک میرے ہسبینڈ کو کامیاب کریں ان کے سفر کام خیر سے ہو کے جائیں جو چین سب جی.
پیرنٹ ہوں، نکا جی اللہ پاک آپ کے ہسبینڈ کی پریشانی دور کرے جی، ان کے کام میں آسانی کرے، بڑی مہربانی اینڈ تھینک یو سو مچ، ویلکم بڑو سارے جی، فرقان شیخ صدن انصاری ہیں جی، میری ماں کے لیے دعا کریں بھائی جی، اللہ پاک جی آپ کی امی کی شفائے کامل عطا فرمائے جی، ان کو خوشی سے نوازے، آن لائن قرآن اسٹڈی بلال بھائی ہیں جی، آ گئی ہے علی بھائی جی، بھائی بہت شکریہ، شکر ہے آ گئی ہے، نیٹورک کی پرابلم تھی جس کی وجہ سے شو نہیں ہو رہی تھی، زلفی ہیں جی، اللہ اکبر ماشاء اللہ جی، رب ملک ہیں یا اللہ، ہمیں معاف فرما دے، آمین ثم آمین، مسعود چاولہ ہیں جی ماشاء اللہ سبحان اللہ جی، نصیر احمد جی آمین ثم آمین، تنیش ملک ہیں جی، اللہ پاک میری امی کو صحت سلامتی والی لمبی زندگی عطا کرے، آمین ثم آمین جی، بھائی میرے لیے بھی دعا کریں، محمد خرم ہے جی، اللہ پاک آپ کی خوشیوں سے نوازے جی، اللہ پاک آپ کی پریشانیاں دور کرے، خرم بھائی، سلیم نیازی ہیں جی آمین، افریدی ریاض ہیں جی، یا اللہ ہمیں رشم، ہمارا پشتو ناراضی دا اردو راضی، یہ دیکھیں ناظرین یہ طواف والی جگہ بالکل فل ہے، انشاءاللہ نیکسٹ ایئر ہم بھی وہاں موجود ہوں حج کے لیے، مسفر خان آمین ثم آمین جی، اللہ پاک آپ کو بلائے اور باقی جن مسلمانوں کی خواہش ہے اللہ پاک سب کو بلائے جی، اپنے گھر کی زیارت نصیب کرائے جی، آمین جی، محمد خرم ہے جی، اللہ میرے لیے رزق وسیع کرے، آمین ثم آمین، سب کو نصیب فرمائے، علی بھائی میرے ایس ایم ایس آ گئے ہیں تو بتائیں میں شیئر کروں جی، بھائی لل بھائی آ گئے ہیں آپ کے ایس ایم ایس، رب ملک یا اللہ مجھے معاف کر دیں، آمین، اللہ پاک آپ کو بھی اور باقی سب مسلمانوں کو معاف فرمائے جی، بلال بھائی آپ کی میسج مجھے مل گئے ہیں، آپ شیئر کر دیں ویڈیو کو، محمد حبیب بازی جی اللہ اکبر جی، پرنس مجھے کہیں آمین، جزاک اللہ سسٹر شکریہ جی، میں ڈیلی اسی پیج پر لائیو آتا ہوں آن لائن قرآن اسٹڈی پر، آپ اپنے فرینڈ کو بھی یہ لائیو منظر دکھایا کریں، ویڈیو کو شیئر کیا کریں تاکہ آپ کے جتنے فرینڈ ہیں وہ بھی یہ حسین منظر دیکھ سکیں، اور ہمیں بھی دعاؤں سے نوازیں اور خود بھی دعائیں لیں اور کریں، اللہ میرے بیٹیوں کے نصیب اچھے کرے، آمین، محمد خرم صاحب اللہ پاک آپ کی بھی بیٹیوں کے نصیب اچھے کرے اور باقی بھی جتنی ہماری بہنیں ہیں اللہ پاک سب کے نصیب اچھے کرے جی، خان زمان ہیں جی نائس، اللہ پاک ہمارے تمام گناہوں کو معاف فرما دے اور گناہ جو ہماری دعاؤں میں رکاوٹ بنے، آمین ثم آمین، اللہ اکبر، خوشی دعاؤں کا طلبگار ہوں، شہاب افریدی جی ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں، عبید پردیسی ہیں جی ماشاء اللہ جی، سویٹس صابر ہیں جی ماشاء اللہ جی، حبیب السلام علیکم، وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ جی، بھائی جان یہ دیکھیں ناظرین انتہائی فضل نمبر، اللہ پاک میری بہن شاکرہ کے نصیب کھولے، ان کی شادی ہو جائے جلد سے جلد، آمین ثم آمین جی، اللہ پاک آپ کی سسٹر کی اور باقی جتنی ہماری سسٹر بیٹھی ہیں جی، اللہ پاک سب کے نصیب اچھے کرے، سبحان اللہ جی، چمڑا حکلی دار مڑا پشتنا رضی افشا اسد، آمین، اللہ پاک مجھے میری بیوی بچوں کے ساتھ اپنا گھر بلائے، آمین ثم آمین، دعا میں شامل کریں، سویٹ شابر صاحب ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں جی، السلام علیکم مرحبا والد خانہ جی، وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ، اللہ اللہ اکبر جی، بابر ہنس بٹو ہیں جی ماشاء اللہ جی، ماشاء اللہ جی، اللہ پاک ہمیشہ فیصل کی تمام تکلیفیں دور کر دے، رزق روزی میں برکت دے، آمین ثم آمین جی، فریدی ہیں جی سبحان اللہ جی، سبحان اللہ جی ماشاء اللہ جی، گل نواز فکر مند جی فرمائیے جی، اللہ اکبر جی،
اللہ میرے لیے آسانی پیدا کر دے. آمین. سمانی جی اللہ پاک سمرہ کمل اور شمیلہ روان کی جلد سے جلد. آمین. سمانی جی چودھری صیف نمارا جی صیف جی ذیشان خان جی ماشاء اللہ جی سواد خان جی ماشاء اللہ سمان علی جی ماشاء اللہ جی سمان اللہ جی زاہد بن علی ہیں. پلیز ریمائنڈ مائی اینڈ مائی فیملی اینڈ یور جی ضرور بھائی ہمارے گاؤں کے ساتھ عطیہ عمران اللہ پاک سب حجاج کا حج قبول فرمائے. آمین اینڈ سبحان اللہ جی شکریہ. گل نواز فکر مند جی اوکے جی سبحان اللہ جی جی رحمان صاحب ہیں پھر سب نے اللہ پاک سب کو بلائے. آمین سم آمین اللہ اللہ مجھ سے راضی ہو محمد خرم. آمین سم آمین جی اللہ پاک سب سے راضی ہو. اللہ دیکھ کر مسلمان نصیب کر دیجیے. آمین ذیشان خان میرے لیے دعا کرو بھائی جی بھائی اللہ پاک آپ خوش ہو نوازے جی آپ کی پریشانی دور کرے جی ذیشان خان جی. آمین ملک بلال احمد صاحب ہیں. بلال صاحب اللہ پاک آپ کو خوش رکھے. آپ ہمارے ساتھ بہت تعاون کرتے ہیں ہماری دعائیں آپ کے ساتھ رہیں گی ہمیشہ مرتے دم تک ماشاء اللہ جی ہمارے دور کرے. آمین جی سے بفریدی ماشاء اللہ جی. آمین یا اللہ فیض کے زمانے خادم خپلوا گھماڑا پشتو نہ راضی اردو راضی گانا اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ الحمد ماشاء اللہ جی مانور خان جی ماشاء اللہ جی سویر صابر جی. آمین سلیم نیازی ہیں جی ماشاء اللہ جی اللہ پاک ایمان والی زندگی دے. آمین سم آمین جی. کرن نور ہیں جی ماشاء اللہ جی. پرنس منیک اللہ پاک آپ کو بہت ساری خوشیاں دے ماشاء اللہ اتنا اچھا کام کر رہے ہیں. آمین سم آمین سر سر ہم آپ کی دعائیں لینے کے لیے یہی کام کرتے ہیں. منی سے دیکھے جی ماشاء اللہ جی شام پروین جی سبحان اللہ ماشاء اللہ جی عزیز انجم ہیں جی ماشاء اللہ جی ناظرین جو یہ ویڈیو دیکھیں ان کو چاہیے کہ یہ شیئر کریں تاکہ آپ کے فرینڈ بھی یہ حسین منظر دیکھ سکیں جی ماشاء اللہ جی. عرفان خان جی اللہ مسکان مرزا جی ہمارے لیے بھی دعا کر پلیز ہمیں بھی جلد جی بلائے. آمین سمجھ قاری قادر شاہ جی ہم کو دعا ضرور کرو جی. خادم خبلوق صاحب ضرور دعا کریں گے جی اللہ پاک آپ کو خوشی سنوا دیجیے ماشاء اللہ جی. ذاکر مہنگی ماشاء اللہ جی سبحان اللہ جی زین ماشاء اللہ بھائی دعا میں ہم کو بھی یاد رکھنا پلیز جی ضرور بھائی ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں بھائی ماشاء اللہ دعا کرنا جی ضرور بھی ماشاء اللہ تبارک اللہ جی ماشاء اللہ ان سے کو بہت ساری خوشی دے ایک دوسرے کے ساتھ. آمین سم آمین جی لیاقت علی جی ماشاء اللہ جی ویری گڈ. آمین آمین اللہ بھی آمین جی ہمیں بھی دعائیں یاد رکھیے جی ضرور بھائی جان ماشاء اللہ جی اللہ میرے والدین کو بھی یہاں نصیب کرے. آمین سم آمین سسٹر آپ کے والدین کو اللہ پاک بلائے اور باقی بھی سب کے والدین کو اللہ پاک سب مسلمانوں کی زیارت کرے جی. مسکان مرزا جی پلیز اللہ پاک جلدی کوئی سبب بنا دے دعا کریں جی ضرور یہ تھی ساری نہیں ہمارے لیے بھی دعا کریں جی ضرور بھائی منا منا جی ماشاء اللہ جی عرفان خان ماشاء اللہ جی میں اس وقت حرم میں ہوں. قادر شاہ بھائی کس جگہ پر ہو میں چھت پہ ہوں ادھر آج سب ہمارے باپ ملاقات کریں گے جی. عبدالرؤف جی ماشاء اللہ جی لیاقت علی جی ماشاء اللہ جی میرے صحیح جی عثمان اللہ جی زید بن علی جی ہمارے لیے سارے بن علی جی ضرور بھائی دعا کریں گے جی. ماشاء اللہ جی اللہ کرے جی صبح نہیں جی ماشاء اللہ جی فیضان صاحب جی ماشاء اللہ جی ٹھیک ہے جی میں دعاؤں میں یاد رکھنا بھائی جی ضرور بھائی تریم رانا جی ماشاء اللہ جی بابر علی جلال جزاک اللہ جی محمد شاہ اللہ طرف السلام وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ ماشاء اللہ جی دنیا بول جی بھائی سلام میں بھی آتا ہوں بولیں جی بھائی سلام میں بھی آتا ہوں جی بھائی آ جائیں عتیق شاہ جی ماشاء اللہ جی سلام بڑھو جی وعلیکم السلام علی بھائی بھائی کو یاد کر لیں جی. بلال بھائی آپ ہمارے دلوں میں رہتے ہیں آپ کے ساتھ ہیں ہماری دعائیں اللہ پاک آپ کو خوشی سے نوازے جو آپ ہمارے ساتھ تعاون کرتے ہیں. اللہ پاک آپ کو بھی اپنے گھر میں بلائیں آپ کی فیملی کو اللہ پاک آپ کے گھر والوں کو نصیب اچھی کرے جی. میرے ابو اور امی بھی حج میں ہیں جی اغاصب صاحب اللہ پاک آپ کی امی ابو کا حج قبول کرے جی. میں دعا کرے جی دین ہم کو دعا ضروری پلیز میرے
سید غوثی عامر ہیں جی. اللہ پاک میری میری ہسبینڈ اور بچوں کو اللہ پاک ہمیشہ اپنے حفظ امان میں رکھے. آمین. سمجھ دور گانے ماشاء اللہ جی. پبلک زندہ باد جی. بالکل جی زندہ باد جی. یا اللہ ماشاء اللہ جی. آپ کہاں رہتے ہیں جی؟ بھائی میں حرم کے اندر ہی رہتا ہوں, یہاں پر جاب کرتا ہوں جی. آمین جی ماشاء اللہ جی. السلام علیکم دوستوں. ماشاء اللہ مرحبا زبردست. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماشاء اللہ تو ہمیں یادت پلیز جی. ضرور بھائی لہٰذا یا میرے رب میں بھی حج نصیب ہو. آمین. سمجھ کیسے ہو آپ جی؟ بھائی اللہ کا کرم ہے الحمد للہ جی. نسمت علی ماشاء اللہ جی. اللہ آپ کو سلامت رکھے. آمین جی. درود اور سلام اللہ پاک ہم جانے. اللہ پاک سب کی مدد اور درود فرمائے. آمین جی. پریم فار مائی فیملی محمد عزیز جی. ضرور جی. عدیل پرین سے ماشاء اللہ بکار ماشاء اللہ جی. ماشاء اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خان خانہ جی. ماشاء اللہ جی. ماشاء اللہ آپ کا نصیب تو بہت اچھا ہے جی. بھائی ذیشان بھائی الحمد للہ. شربٹا جی میں پلیز کال امین سما جی. ابھی میرے لیے خاص دعا فرمائیں جی کہ اللہ پاک ہر رمضان میں مجھے اپنی فیملی کے ساتھ مکہ مدینہ سے. آمین. سمجھ دعا یاد رکھنا بھائی آج سب جی. ضرور بھائی ہماری بھی دعا کر جی. ضرور ماشاء اللہ جی. خان اللہ جی ماشاء اللہ. آمین. خان اللہ جی. ارمان خان جی ماشاء اللہ. اللہ پاک ہمیں بس اپنی محتاج رکھنا. آمین. ہمارے لیے بھی دعا کرنا جی. ضرور جی بھائی پلیز بہت دل سے دعا کرنا جلد سے جلد اللہ کی نعمت سے نوازے. آمین. سسٹر ضرور دعا کروں گا جی. بھائی میرے لیے بھی اسپیشل دعا کر دیں. سارا صدیقی جی ضرور سسٹر. میں دعائیں پسند ہیں شیخ نصیب بھائی. ماشاء اللہ مجھے بھی اپنے گھر کی دیدار سے فرما. آمین جی ماشاء اللہ. یہ دعا میں میرے لیے جی ضرور اللہ آپ کو خوشی رکھے. آمین جی. آج شکریہ سید غوثی عامر ہیں. سبحان اللہ جی. حسین خان جی گڈ ایوننگ. آن لائن قرآن اسٹڈی ماشاء اللہ تبارک اللہ جی. ماشاء اللہ جی. ہمارے لیے دعا کرنا بھائی سب جی. ضرور بھائی علی احسان ہے بھائی. ہمارے لیے دعا کرنا پلیز. اللہ میری پریشانی دور کریں. مجھے اپنا گھر دے. آمین. سمان ماشاء اللہ جی. ماشاء اللہ جی. اللہ مجھے بھی اپنے گھر بلا لے. آمین جی ماشاء اللہ جی. بھائی میرے اور میرے گھر والے کے لیے دعا کرنا. ان شاء اللہ اگلے سال فہیم خان اور اس کی فیملی کو حج اور عمرہ کی ساتھ نصیب فرما. آمین. سمان سمان علی جو بھائی ہیں جی ماشاء اللہ جی. نصیب کریں. دعا کرو جی. ضرور بھائی محمد بلال جی ماشاء اللہ جی. بھائی پلیز پرے فر میں اہل احسان جی. سسٹر ضرور جی. اللہ پاک آپ کو بھی اپنے گھر میں بلائے جی. جی امینہ ہیں جی. ناز جی. رانا عصمت علی ہیں. اللہ پاک ہم کو بھی بلا لے. آمین ثم آمین جی. ماشاء اللہ جی. سبحان اللہ جی. نکی بابو ہیں. سبحان اللہ. میرے لیے بھی دعا کرنا. اللہ میری تمام پریشانی دور کرے. ملک ایوب صاحب آپ حرم ہیں. آپ ہمارے لیے بھی دعا کرنا جی. اللہ پاک آپ کی پریشانی دور کرے اور ہمارے بھی. انعام فاروقی اسلام بھائی جان میرے لیے اور میرے گھر والوں کے لیے دعا فرمائیں. انعام فاروقی صاحب ضرور دعا کریں گے جی. تھینکس جی. تھینکس ٹو شیئر بے زمان صاحب. میں تقریباً ڈیلی لائیو آتا ہوں اسی پیج آن لائن قرآن اسٹڈی پر. آپ اسی ٹائم پر دیکھا کریں. ان شاء اللہ میں ڈیلی لائیو آؤں گا. ماشاء اللہ جی. سبحان اللہ جی. ماشاء اللہ جی. بیت اللہ ماشاء اللہ جی. آپ روز لائیو آتے ہیں ذیشان خان جی. بھائی میں آن لائن قرآن اسٹڈی پیج پر ڈیلی لائیو آتا ہوں. کشف دھوان جی ماشاء اللہ جی. سجاد احمد جی ماشاء اللہ جی. عرض محمد ماشاء اللہ جی. دعا میں یاد رکھنا جی. جبل سم جی ضرور بھائی جی. انگر رفیع دغاری پلیز ابھی نام دے کر دعا کریں. اللہ پاک شکریہ کریں. آمین جی. اینگ رفیع صاحب اللہ پاک آپ کو خوشی نواز جی. بھائی پلیز میرے لیے دعا کر دیں اور خصوصی میرے والدین کے لیے جی. اللہ پاک آپ کے والد صاحب کو شفائے کامل عطا کرے. دعا کی درخواست جی ضرور جی. سبحان اللہ نیسی میں عابد شاہ فرام اسلام آباد پلیز میری بیٹی کی شادی کے لیے دعا کر دیں جی. ضرور جی. عابد شاہ صاحب اللہ پاک آپ کی بیٹی کی نصیب اچھی کرے اور جلدی سے ان کی شادی ہو جائے. بہت خوش نصیب ہیں بھائی جی. جی الحمد للہ جی. ہم سب کے لیے دعا کرو کہ مسلمان بالکل اچھا تعین ہے ان کا بہتر معاملہ فرمائے. آمین سمان جی. ماشاء اللہ نیکسٹ ایئر اللہ پاک مجھے ان سے کہ امی اور پوری فیملی کو حج کی ضرورت نصیب فرمائے جی. آمین سمان. آمین سسر جی دعائیں مجھے دعا کرو جی. ہمارے لیے دعا کرنا جی ضرور جی.
عمر کو کریں اللہ پاک مجھے پھر عمرے کی سزا نصیب کرے. آمین جی. کل ایک بھائی چھت سے گرا, اس کی کوئی اپڈیٹ؟ جی سسٹر, وہ چھت سے نہیں دوسری منزل سے گرا تھا اور وہ خود ہی گرا تھا. اس نے خودکشی کی, اس نے سمجھا کہ یہ اللہ کا کار ہے, شہادت کی موت ملے گی. میں بیمار ہوں, دعا کرو بھائی جی. ضرور بھائی, میرے لیے دعا کرنا چاہیے, ضروری نام ایک بہترین ترقی ہے. میں سب کے لیے دعا کریں کہ ان کی وہ آپ کی دعا کرتے وقت پوری امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا کیا کریں کہ سب کی نیک اور جائز دعائیں پوری فرمائیں. آمین. سلم عامر جی شعر. آمین ہے ماشاء اللہ جی. جی سب دوستوں کے پاس ویڈیو ٹھیک آ رہی ہے؟ کچھ دوستوں کے پاس ایرر آ رہا ہے, وہ مجھے میسج کر رہے ہیں میسنجر پہ. پلیز کوئی دوست مجھے میسج کر دے کہ ان کے پاس ویڈیو کلیئر آ رہی ہے. میرے ابو کی صحت کے لیے دعا کریں جی. ضرور بھائی جی, اللہ پاک آپ کے ابو کی شفا کاملہ عطا کرے, اور باقی جتنے مسلمان ہمارے اللہ پاک سب کو شفا کاملہ عطا. ندیم خبر ہے جی ماشاء اللہ جی. سبینہ کا پلیز میری ماں کو دعا کرنا جی. ضرور جی, اللہ پاک آپ کے امی شفا سے ٹھیک آ رہی ہے. بالکل جی, شکریہ سید غوثیہ صاحب. سجدہ میں میرے لیے بھی دعا کرنا جی. ضروری کلیئر ہے بھائی جان جی. شکریہ بھائی صاحب. رزق حلال روزگاری کے لیے دعا کریں جی. ضرور بھائی, اللہ پاک صاحب کو رزق حلال اور اچھی روزگاری سے نوازے جی. آمین جی. سبحان اللہ جی. عید کب ہے سعودی میں بھائی؟ جمعے کو عید آ رہی ہے, جمعرات کو حج ہے. اللہ اللہ ماشاء اللہ جی. دعا کرو اسپیشل جی. ضرور بھائی ماشاء اللہ جی. زید نورانی جی, میں سبحان اللہ شاہ خان بیٹی آئے ہیں جی ماشاء اللہ. اللہم ارزقنا مریم علی جی, اللہم ارزقنا زیارت مکہ. آمین سلم آمین سسٹر. اللہ پاک آپ کی زبان مبارک کرے, اللہ پاک سب کو یہاں پر بلائی. میری سسٹر بہت پریشان ہے, اس کے لیے دعا کریں بھائی جی. ضرور سسٹر, ضرور بھائی, اللہ پاک آپ کی سسٹر کی پریشانی دور کرے جی. بھائی روزی کے لیے دعا کی التجا جی. اللہ پاک آپ کو اپنے بھائی کے خزانوں سے رزق عطا فرمائے جی ماشاء اللہ جی. یاد علیہ السلام علیکم السلام و رحمۃ اللہ جی ماشاء اللہ. جس جگہ ابھی آپ ہو اسی رمضان میں ہم نے یہاں نماز فجر ادا کی تھی ماشاء اللہ جی. میں رمضان کے اندر بھی لائیو آتا تھا لیکن وہ ایک دوسرا پیج تھا, اسی جگہ سے ہی آتا تھا ماشاء اللہ جی. امیر کو کریں بھائی میرے لیے بھی دعا کرنا, اللہ تعالیٰ مجھے آج کی آمین جی ماشاء اللہ جی. میرے لیے دعا کرنا بھائی جی. ضروری بھائی صحت کے لیے دعا کریں پلیز جی. زہر مصطفیٰ جی, اللہ پاک آپ کو شفا کاملہ عطا فرمائے, اور باقی جتنے مسلمان بیمار ہیں اللہ پاک سب کو شفا. اللہ اکبر جی, عمرے کی صدر نصیب فرمائے. آمین جی. نصیب اللہ ہیں جی ماشاء اللہ جی. سور کو لیں ہماری اولاد کے لیے دعا کریں جی. زیر جنگو کریں اللہ اکبر پلیز. آمین جی. بھائی جان میرے لیے بھی دعا کرنا ضروری جی. ضروری دعا میں یاد رکھنا جی. ضروری ماشاء اللہ اللہ ہم مسلمان کو نصیب کرے. آمین جی. زہر مصطفیٰ. آمین جی. شیخ شدابہ جی ماشاء اللہ, اللہ صاحب کے حج قبول فرمائے. آمین ثم آمین ماشاء اللہ جی. ناظرین دیکھیں یہ چھت پہ طواف ہو رہا ہے. فیضی ملے گا بھائی, اسپیشلی دعا کریں کہ اللہ میرے ماں باپ کو بھی حج نصیب فرمائے. آمین ثم آمین جی. کل بھی آ کے رزلٹ ہے, پلیز دعا کریں جی. رے ہونی اللہ پاک آپ کو اچھے نمبروں سے کامیاب کرے جی. میرے لیے بھی پلیز دعا کریں, میرے بچوں کے لیے بھی جی. ضرور جی, اللہ پاک آپ کے بچوں کی نصیب اچھی کرے جی. آپ کو رزق کی وسیع عطا فرمائے جی. اب شایاں آواز لو ہے بھائی, ہینڈ فری نہیں ہے آج, اللہ پاک قبول کرے. آمین ثم آمین جی. کہہ رہے بھائی ویڈیو صاف ہے, برائے مہربانی ہمارے لیے بھی دعا کریں جی. ضرور بھائی, اللہ پاک آپ خوشی سے نوازے جی. علی جان صاحب, ویسے میرے دوست بہت پریشان ہیں, اس کی یہ خاص دعا کرنا جی. اللہ پاک آپ کے دوست کی پریشانی دور کرے جی. شبینہ خان فرائیڈے کیا ہے سعودی میں حج اکبر آئے گا جی؟ حج اکبر کئی سن رہے ہیں جی. اللہ اکبر. امین جی. نسیم خان جی, نسیم خان کے لیے دعا کریں جی. ضرور دی جی. علی جان جی کال می بھائی, ابھی لائیو چلا رہا ہوں, بعد میں کال کرتا ہوں. زہ مصطفیٰ, مغرب کی نماز کے لیے کتنا ٹائم رہتا ہے بھائی؟ مغرب کی نماز سے ابھی تک پونا گھنٹہ رہتا ہے, تقریباً 40 منٹ کی اذان ہوتی ہے. اب بھی ہوئے ہیں 6:04:05, دعا کرنا پڑو میرے لیے بھی. مجھے
پاس کرے. آمین جی. شیراز خان صاحب اللہ پاک آپ کو اچھے نمبر سے پاس کرے جی. ایمان کے سلام دیجیے. اللہ ریاض بلوچ ہیں بھائی, ہمارے لیے بھی دعا کرنا پلیز جی. ضرور جی. عامر کو کریں بھائی, مجھے مقام ابراہیم زوم کر. گھر بن گئے ہمیں بھی ہے نصیب و آمین جی. میرے لیے بھی دعا کرنا پلیز جی. ضرور جی. ایشان خان میرے نام تمام وقت کے لیے دعا کرنا جی. ضرور جی. ایشان اللہ خان جی ہمارے لیے بھی دعا کریں بھائی کہ ہم بھی اللہ کریں اللہ مسلمان اطاعت پیدا کر دیں. آمین جی. تیر حسین جی ماشاء اللہ جی پھر خوش ہو رہا ہے. اللہ سب کو حج کی سعادت نصیب فرمائے. آمین سلمان جی. بھائی جان میرے لیے بھی عمرے کی دعا کریں. عامر ملک جی اللہ پاک آپ کو عمرے میں عمرہ کی سعادت نصیب کرے جی. سر اللہ خان جی ہمارے لیے بھی سر بھائی سعید مدنی کے لیے دعا کریں بھائی جی. ضرور جی اللہ پاک ان کو خوش نوازے. سب لوگوں میں بھائی ہمارے گھر کے لیے بھی اپنے گھر مل جائے پلیز جی. ضرور جی. نصیب خان جی کنگ روٹ رہے ہیں ماشاء اللہ جی. جو دوست مجھے کال کر رہے ہیں ان کو چاہیے کہ پلیز 10 منٹ ویٹ کر لیں. 10 منٹ کے بعد بے شک کال کر لینا. مجھے 2-3 دوست بار بار کال کر رہے ہیں, پلیز پلیز ان کی مہربانی ہوگی. 10 منٹ کے بعد کال کر لینا, میں بھی لائیو چلا رہا ہوں. سب صحیح نہیں اللہ مجھے بھی میرے ابو امی کے ساتھ حج پر بلا لیں. آمین جی. نور فاطمہ ہیں میری امی بیمار ہیں, ان کے لیے دعا کر دیں. وہ بیمار ہیں جی. اللہ پاک آپ کی امی کو شفا کاملہ عاجل عاملہ مستمرہ نصیب فرمائے جی. اللہ قبول کرے سب مسلمانوں کا حج. آمین سلمانی جی. لبیک اللہم لبیک جی صدری امین ماشاء اللہ جی. اللہ خانہ جی اور اللہ آپ کو بار بار حج نصیب کرے. آمین. پاک آپ کو ہمیشہ خوش رکھے محمد بلال. آمین سلمامی صد. بھائی ہم آپ کی دعائیں لینے کے لیے یہ لائیو چلاتے ہیں تاکہ آپ یہ مندر دے سکیں. ابھی میں کوشش کروں گا ڈیلی لائیو آنے کی اور عید وقت انشاءاللہ آپ کو حج والے دن دکھاؤں گا. میرا فقہ بھائی جس دن چین ہوگا انشاءاللہ آپ کو لائیو مندر دکھائیں گے. میری فاطمہ ہے آپ کو اللہ پاک آپ کی اس خوشی کو قبول فرمائے اور آپ کو اجر عظیم عطا کرے. آمین. سید غوثی احمد صاحب بہت شکریہ جی. جی ماشاء اللہ جی. اعجاز نیازی صاحب ہیں جی ماشاء اللہ جی. سب دوستوں کا بہت بہت شکریہ. انشاءاللہ آپ کے ساتھ کل ملاقات کریں گے اسی ٹائم میں. انشاءاللہ لائیو آؤں گا حرم شریف سے اور اسی جگہ سے آؤں گا, آپ کو انشاءاللہ کل دکھائیں گے. ٹھیک ہے اپنے دوست علی حسن کو اجازت دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.